बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब अल्लाह ताला के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे। हमारा आज का लेक्चर 22 जुलाई 2020 जमात पंजुम उर्दू बरोज़ बुध, सबक नंबर 16 हमारे पेशे। आज हमने सबक नंबर 16 की बुलंदख्वानी करनी है और उसके मुश्किल अल्फाज के मायने करने हैं। इसलिए सब बच्चे अपनी अपनी किताबें खोल लें और पेंसिल अपने हाथ में रखें ताकि हम साथ साथ मुश्किल अल्फाज के मायने और सवालों के जवाब के निशानात लगाते जाएं। सबक नंबर 16 हमारे पेशे। पेशा कहते हैं किसी काम को अपनाना, रोज़ी कमाने के लिए कोई भी काम करना जो है वो पेशा कहलाता है। तो उसमें बहुत सारे पेशे हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। हर शख्स अपनी और अपने ख़ानदान की ज़रूरियात पूरी करने के लिए रोज़गार का कोई ना कोई ज़रिया ढूंढता है। रोज़ी कमाने के लिए जो काम किया जाता है उसे पेशा कहते हैं। जो शख्स अपने पेशे में मेहनत, खुलूस और दयानदारी से काम लेता है उसे तरक्की और इज़्ज़त हासिल होती है। दुनिया के दूसरे मुल्कों की तरह हमारे मुल्क में भी लोगों के मुख्तलिफ पेशे हैं। यहाँ मर्दों के शाना बशाना ख़वातीन भी मुख्तलिफ शोबों में काम करती हैं। हमारे मुल्क की कमोबेश 70% आबादी देहात में रहती है। देही अवाम की अक्सरियत ज़राअत के पेशे से वाबस्ता है। कुछ लोग अपनी ज़मीनों पर काश्तकारी करते हैं और कुछ दूसरों की ज़मीनों पर काम करके रोज़ी कमाते हैं। हमारे किसान मेहनती और जफाकिश हैं और खेतों में हल चलाते हैं, बीज बोते हैं, पानी देते हैं, फसलों की देखभाल करते हैं। हमारे किसान इन फसलों से ना सिर्फ अपनी ज़रूरियात पूरी करते हैं बल्कि इनसे अपनी आमदनी भी बढ़ाते हैं। गंदम, चावल, मकई और कपास हमारे मुल्क की ज़रूरी अजनास हैं जो मंडियों में फ़रोख्त की जाती हैं, जबकि गन्ना शुगर मिलों को बेच दिया जाता है। देहात में फलों और फूलों के बागात भी होते हैं, ये फल और फूल भी फ़रोख्त किए जाते हैं। देहात में रहने वाले लोग मवेशी भी पालते हैं। इन जानवरों में बैल, गाय, भैंस, बकरी, भेड़ और मुर्गी वगैरह शामिल हैं जो उनकी घरेलू ज़रूरियात पूरी करने के साथ साथ उनकी आमदनी का ज़रिया भी हैं। देही ख़वातीन फसलों की कटाई से लेकर मवेशियों का चारा बनाने तक बहुत से काम अपने हाथ से करती हैं। देहात में रहने वाले बाज़ लोग रेवड़ चराने का काम भी करते हैं, उन्हें चरवाहा कहा जाता है। गवाले देहात से दूध खरीद कर शहरों में पहुंचाते हैं। हजाम लोगों के बाल तराशता है। दर्जी कपड़ों की सिलाई करता है। बढ़ई लकड़ी से फर्नीचर वगैरह बनाता है। मोची जूते बनाता और मरम्मत करता है। मामार मकानात और दुकानें तामीर करता है। देहात में स्कूल भी होते हैं जहां असातिज़ा लड़कों और लड़कियों को तालीम देते हैं। बाज़ देहात में मराकज़ सेहत भी कायम हैं जहां डॉक्टर और डिस्पेंसर वगैरह काम करते हैं। देहात में रहने वाले बाज़ ख़वानदा पढ़ा लिखा और नाख्वानदा अनपढ़ लोग जो हैं अफराद रोज़गार के लिए शहरों का रुख भी करते हैं। शहरों में भी दर्जी, हजाम, मोची, कुम्हार, तरखान और गवाले वगैरह होते हैं। शहरों में दीगर हुनरमंद भी होते हैं। इनमें सुनार, शीशा साज, प्लम्बर, घड़ी साज, हलवाई और रंग साज वगैरह के साथ साथ कंप्यूटर, मोटर गाड़ियों, बिजली या गैस से चलने वाली अशिया के कारीगर शामिल हैं। बसों और वैगनों में ड्राइवर और कंडक्टर काम करते हैं। गैर हुनरमंद अफराद कारखानों, फैक्ट्रियों और दुकानों में सामान और बोझ उठाने का काम करते हैं जिन्हें मजदूर कहा जाता है। शहरों के तालीम याफ्ता अफराद मर्द व ख़वातीन आमतौर पर सरकारी और गैर सरकारी दफातर या इदारों में काम करते हैं और अपनी खिदमात के इवज़ तनख्वाह वसूल करते हैं। इनमें इंतज़ामी अफसरान, इंजीनियर, डॉक्टर, असातिज़ा, बैंक मुलाज़मी, वकला, नर्सें और डॉक्टर वगैरह शामिल हैं। हमारे नौजवान पुलिस और फ़ौज में भी मुलाजमत इख्तियार करते हैं। हमारे मुल्क में तिजारत का पेशा भी मकबूल है। छोटी दुकानें देहात में भी होती हैं, लेकिन शहरों में बड़ी बड़ी मार्केटें और बाज़ार मुख्तलिफ अशिया से भरे होते हैं। हर पेशा अपनी जगह अहम है। हकीकत यह है कि मुख्तलिफ पेशे इख्तियार करने वाले एक दूसरे की ज़रूरियात पूरी करने का बायस बनते हैं। सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि अल्लाह ताला मेहनत करने वालों को अपना दोस्त रखता है। गोया जो शख्स मेहनत को अपना शियार बनाता है और जायज़ ज़रिए से रोज़ी कमाता है
وہ دنیا اور آخرت دونوں میں سرخرو ہوتا ہے۔ یہ تھی ہماری بلند خوانی۔ ابھی ہم لوگ الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں جو میں نے بورڈ پہ لکھے ہوئے ہیں۔ تو الفاظ کے معنی دیکھیں، شانہ بشانہ، ساتھ ساتھ، جفاکش، محنتی، اجناس، جنس یعنی فصل، جنس کی جمع ہوتا ہے اجناس، سرخرو کامیاب ہونا، خواندہ پڑھا لکھا، وابستہ جڑا ہوا، شعار طریقہ، فرض شناس فرض کو سمجھنے والا۔ یہ تھے مشکل الفاظ کے معنی۔ ابھی ہم لوگ جو ہے مشقی سوالات کریں گے۔ مشقی سوالات میں سب سے پہلے سوالوں کے جواب ہیں، تو دیکھیں کہ سوالات کے جوابات ہم نے کیسے کرنے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے پیشہ کسے کہتے ہیں؟ تو آپ لوگ چیپٹر کے شروع ہوتے ہی فرسٹ لائن کے اینڈ سے دیکھیں، روزی کمانے کے لیے جو کام کیا جاتا ہے اسے پیشہ کہتے ہیں۔ یہ سوال نمبر 1 کا جواب ہے۔ آگے سوال نمبر 2 ہے پاکستان کی زیادہ تر آبادی کہاں رہتی ہے؟ دیہات میں۔ اس کا جواب صرف اتنا ہی ہوگا کہ پاکستان کی زیادہ تر آبادی دیہات میں رہتی ہے۔ سوال نمبر 3 ہے ہماری زرعی اجناس کون کون سی ہیں؟ تو پہلے ہی صفحے پہ دیکھیں ہمارے پیشے میں نیچے سے جو لاسٹ لائن ہے اس کو چھوڑ کے اس سے پیچھے والا جو پیراگراف ہے اس کی سیکنڈ لاسٹ لائن دیکھیں، گندم، چاول، مکئی اور کپاس ہمارے ملک کی زرعی اجناس ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے دیہات میں کون کون سے مویشی پالے جاتے ہیں؟ اسی پیج پہ فرسٹ پیج پہ 66 پیج جو ہے اس کی لاسٹ لائن جو ہے، دیہات میں رہنے والے لوگ مویشی بھی پالتے ہیں۔ ان جانوروں میں بیل، گائے، بھینس، بکری، بھیڑ اور مرغی وغیرہ شامل ہیں۔ سوال نمبر 5 ہے لوگ ہنر کیوں سیکھتے ہیں؟ روزی کمانے کے لیے۔ ٹھیک ہے، اب آگے سوال نمبر 2 ہے ہر درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیں۔ دیہی عوام کی اکثریت کا پیشہ ہے زراعت۔ کھیتوں میں ڈیش کام کرتا ہے، کون کام کرتا ہے؟ کسان۔ ریوڑ چرانے والے کو کہتے ہیں چرواہا۔ ڈیش دفاتر اور اداروں میں کام بھی کرتے ہیں تعلیم یافتہ افراد۔ کپڑوں کی سلائی کرتا ہے، کون سلائی کرتا ہے؟ درزی۔ سوال نمبر 3 ہے مندرجہ ذیل الفاظ کے مترادف الفاظ لکھیے۔ تو مترادف الفاظ دیکھیں، دیانتدار، امانتدار، دیہات، گاؤں، محنتی، جفاکش، خواندہ، پڑھا لکھا، ہنر، فن۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ الفاظ کے مترادف جو ہوتے ہیں یہ معنی ہی ہوتے ہیں، جیسے الفاظ کے معنی ویسے ہی مترادف ہوتے ہیں، ان سے ملتے جلتے ہی معنی جو ہے وہ لکھنے ہوتے ہیں، وہ الفاظ کے مترادف کہلاتے ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے مندرجہ ذیل جملوں کو منفی جملوں میں تبدیل کیجیے۔ منفی جملوں کو بنانے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں صرف نہیں لگائیں گے ہم تو جملہ ویسے ہی رہے گا۔ کسان فصلوں سے اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں۔ اب آپ لکھیں کسان فصلوں سے اپنی ضروریات پوری نہیں کرتے ہیں، کاٹ دیں گے۔ نمبر 2 ہے دیہی خواتین مردوں کا ہاتھ بٹاتی ہیں۔ دیہی خواتین مردوں کا ہاتھ نہیں بٹاتی۔ معمار مکان اور دکانیں تعمیر کرتا ہے، معمار مکان اور دکانیں تعمیر نہیں کرتا ہے، کاٹ دیں گے۔ نمبر 4 ہے ہمارے ملک میں ہنرمندوں کی کمی ہے، تو ہے کاٹ دیں گے۔ ہمارے ملک میں ہنرمندوں کی کمی نہیں۔ بازار مختلف اشیاء سے بھرے ہوئے ہیں، بازار مختلف اشیاء سے بھرے ہوئے نہیں، تو اس میں بھی نہیں ہم لگا دیں گے۔ اب ایک چیپٹر نمبر 16 جو ہے ہمارا مکمل ہو چکا ہے۔ اب ہم نے چیپٹر نمبر 17 شروع کرنا ہے، میں اسکاؤٹ بنوں گا۔ تو اس کی بلند خوانی ہم کرتے ہیں، میں اسکاؤٹ بنوں گا۔ تو دیکھیں خالد 23 مارچ کو یوم پاکستان کی ایک بڑی تقریب میں شرکت کے لیے اپنے ابو کے ساتھ لاہور کے اقبال پارک میں گیا، تو وہاں اس نے خاکی شرٹ پتلون پہنے ہوئے بہت سے لڑکے دیکھے۔ وہ سب نہایت منظم انداز میں قطاروں میں کھڑے تھے، ان کے گلے میں رومال اور سینے پر مختلف بیج لگے ہوئے تھے۔ دوسری طرف اسے کچھ لڑکیاں دکھائی دیں، سب لڑکیوں نے سفید رنگ کی شلوار قمیض پہن رکھی تھی۔ خالد کو یہ منظر بہت بھلا لگا۔ بھلا کا میننگ ہوتا ہے اچھا لگنا،
یہ لڑکے اور لڑکیاں تقریب میں آنے والے مہمانوں کو نشستوں پر بیٹھنے میں مدد دے رہے تھے۔ خالد نے اپنے ابو سے پوچھا، یہ لڑکے اور لڑکیاں کون ہیں؟ اس کے ابو نے جواب دیا، یہ لڑکے اسکاؤٹ ہیں اور لڑکیاں گرل گائیڈز۔ لڑکیاں بھی دراصل اسکاؤٹ ہی ہیں، لیکن انہیں گرل گائیڈ کہا جاتا ہے۔ خالد نے اپنے ابو سے دریافت کیا، ابو جان، اسکاؤٹ کا کیا مطلب ہے؟ یہ کیا کام کرتے ہیں؟ اس کے ابو نے کہا، اسکاؤٹ کا مطلب ہے نگران۔ یہ لڑکے اور لڑکیاں اسکولوں اور کالجوں میں پڑھنے والے طلبہ ہیں جو اپنی خوشی اور شوق سے اسکاؤٹ تحریک میں شامل ہوئے ہیں۔ یہ اسکاؤٹ اپنے تعلیمی اداروں، شہروں اور ملک میں دوسروں کی بھلائی اور آسانی کے لیے رضاکارانہ کام کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہو کہ یہ سب سخت دھوپ میں کتنی تندہی سے اپنا کام کر رہے ہیں، تندہی سے، سخت محنت سے۔ خالد نے کہا، ابو جان، اس کا مطلب ہے کہ اسکاؤٹ بہت محنتی ہوتے ہیں۔ اس کے ابو بولے، بالکل ٹھیک کہا آپ نے، ایک اسکاؤٹ میں اور بھی بہت سی خوبیاں ہوتی ہیں، مثلاً وہ ایماندار ہوتا ہے، وہ بہادر ہوتا ہے، اپنی ذمہ داری نہایت دیانتداری سے انجام دیتا ہے، وہ محب وطن ہوتا ہے، وفادار اور خوش اخلاق ہوتا ہے اور دوسروں کا مددگار ہوتا ہے، دوسرے اسکاؤٹس کو اپنا بھائی سمجھتا ہے، اس لیے وہ اسکاؤٹس آپس میں کبھی نہیں لڑتے۔ کفایت یاری اس کی فطرت میں شامل ہوتی ہے، صفائی اس کا ایمان ہوتا ہے۔ گرل گائیڈز میں بھی یہ ساری خوبیاں ہوتی ہیں۔ اسکاؤٹ اور گرل گائیڈ لڑکے لڑکیاں اتنے خود اعتماد ہو جاتے ہیں کہ وہ زندگی کے کسی میدان میں ہمت نہیں ہارتے۔ خالد، جو اپنے ابو کی باتیں بہت دلچسپی سے سن رہا تھا، بولا، ابو جان، میں کل اسکول میں اپنے استاد صاحب سے اسکاؤٹنگ کے بارے میں مزید معلومات حاصل کروں گا۔ اس کے ابو بولے، آپ ان سے بھی پوچھ لینا، چند باتیں میں بھی بتا دیتا ہوں۔ اسکاؤٹنگ ایک ایسی تحریک ہے جس کا آغاز ایک انگریز فوجی لارڈ بیڈن پاول نے 1907 میں برطانیہ سے کیا۔ یہ تحریک اس قدر مقبول ہوئی کہ جلد ہی دنیا نے اس کی افادیت کو محسوس کرتے ہوئے اس میں شمولیت اختیار کر لی۔ اب یہ ایک عالمی تحریک بن چکی ہے۔ پاکستان بھی اس عالمی تحریک کا رکن ہے۔ پاکستان میں قائد اعظم محمد علی جناح اس کے پہلے چیف اسکاؤٹ مقرر ہوئے۔ 1947 میں بوائے اسکاؤٹس اور گرل گائیڈز نے ہندوستان سے پاکستان آنے والے مہاجروں کی بہت دیکھ بھال کی۔ اگلے روز خالد اسکول گیا تو اس نے اپنے استاد صاحب سے اسکاؤٹنگ کے بارے میں پوچھا۔ انہوں نے اسے بتایا کہ اسکاؤٹس کے اجتماع کو جمبوری کہا جاتا ہے۔ جمبوری میں نہ صرف ملک بلکہ دنیا بھر کے اسکاؤٹس شرکت کرتے ہیں۔ عمر کے لحاظ سے اسکاؤٹس کے 3 درجے ہیں۔ اب اس کے 3 درجے کیا ہیں، یہ اچھی طریقے سے آپ لوگوں نے یاد کرنے ہیں، ان کے MCQs بھی بن کے آ سکتا ہے۔ 7 سے 11 سال تک کے اسکاؤٹس شاہین اسکاؤٹس کہلاتے ہیں۔ 11 سے 17 سال تک کے اسکاؤٹس بوائے اسکاؤٹس کہلاتے ہیں۔ 17 سے 25 سال تک کے اسکاؤٹ روور اسکاؤٹ کہلاتے ہیں۔ شاہین اسکاؤٹس کا نصب العین بلند پرواز ہے۔ ہر شاہین اسکاؤٹ وعدہ کرتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کا کہا مانوں گا، سچا پاکستانی بنوں گا، سب کے کام آؤں گا۔ بوائے اسکاؤٹس کا نصب العین ہے المستعد، یعنی ہر لمحہ تیار رہو۔ روور اسکاؤٹس کا نصب العین ہے بے لوث خدمت۔ روور اسکاؤٹس کو ہنگامی حالات میں لوگوں کو بچانے کے لیے تربیت دی جاتی ہے۔ کہیں آگ لگ جائے، زلزلہ آ جائے یا سیلاب، روور اسکاؤٹس متاثرین کی بڑھ چڑھ کر مدد کرتے ہیں۔ اپنے استاد صاحب کی باتیں سن کر خالد بولا، سر، میں بھی اسکاؤٹس بن کر لوگوں کے کام آنا چاہتا ہوں۔ میں اسکاؤٹ کس طرح بن سکتا ہوں؟ استاد صاحب نے کہا، ہمارے اسکول میں شاہین اسکاؤٹس کا یونٹ پہلے سے قائم ہے۔ میں تمہیں اس یونٹ کے انچارج کے پاس ابھی لیے چلتا ہوں اور تمہارا نام شاہین اسکاؤٹس میں درج کرا دیتا ہوں۔ خالد خوشی خوشی اٹھا اور استاد صاحب کے پیچھے پیچھے چل دیا۔ یہ تھی ہماری اس چیپٹر کی بلند خوانی۔ تو آپ کو پتہ چلا کہ اسکاؤٹس میں کیا کیا خوبیاں ہونی چاہیے، اسکاؤٹس کیا ہوتے ہیں، اور اس کے لیے باقاعدہ تربیت لے کر ہم لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، تو کوئی بھی پرابلم میں ہو اس کی خدمت کر سکتے ہیں۔ تو اب اس کے مشکل الفاظ کے ہم معنی دیکھتے ہیں۔ تقریب، محفل، منظم، نظم و ضبط، نگران، نگرانی کرنے والے، رضاکار،
खिदमतगार, दयानतदारी, ईमानदारी, मुहिब्बे वतन, वतन से मोहब्बत करने वाले, वफादार, वफा करने वाले, खुश इखलाक, अच्छे इखलाक वाला, किफ़ायतशियार, बचत की आदत, आलमी, पूरी दुनिया। ये थे हमारे मुश्किल अल्फाज के मायने, और अभी हम इसकी मश्क मुकम्मल करेंगे। तो मश्क को देखें। मश्की सवालात हैं। सवाल नंबर 1, स्काउट का क्या मतलब है? स्काउट का मतलब है निगरान। सवाल नंबर 2 है, स्काउटिंग की तहरीक का बानी कौन था? इस तहरीक का बानी लॉर्ड बैडन पावेल है। सवाल नंबर 3 है, स्काउटिंग की तहरीक का आगाज कब हुआ? स्काउटिंग की तहरीक का आगाज 1907 में बरतानिया में हुआ। सवाल नंबर 4 है, पाकिस्तान के पहले चीफ स्काउट कौन थे? पाकिस्तान के पहले चीफ स्काउट कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह थे। सवाल नंबर 5 है, स्काउट्स के इज्तिमा को क्या कहते हैं? स्काउट के इज्तिमा को जम्बूरी कहा जाता है। ये सवाल के जवाब हमारे मुकम्मल हो गए। अभी सवाल नंबर 2 देखें। मुनासिब अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें। नंबर 1 है, लड़के स्काउट हैं और लड़कियां गर्ल गाइड्स। नंबर 2 है, स्काउट ईमानदार होता है। नंबर 3, शाहीन स्काउट्स का नस्बुल आइन है बुलंद प्रवास। नंबर 4 है, स्काउट्स मुतासरीन की मदद करते हैं। नंबर 5, स्काउट्स किसी मैदान में हिम्मत नहीं हारते। सवाल नंबर 3, अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। ये हमने अभी बोर्ड पे क्वेश्चन करना है। उसके बाद सवाल नंबर 4 देखें, अल्फाज पर एराब लगाइए। तो ये भी बोर्ड पर करने वाला क्वेश्चन है। तो अभी हम सॉल्व करते हैं। सवाल नंबर 5 है, सबक के मुताबिक दुरुस्त बयान के सामने सही और गलत के सामने क्रॉस का निशान लगाइए। लड़के स्काउट हैं और लड़कियां गर्ल गाइड्स। दुरुस्त है। स्काउट का मतलब है ईमानदार। गलत है। स्काउट मुहिब्बे वतन होता है। दुरुस्त है। स्काउटिंग की तहरीक 1907 से पहले शुरू हुई। गलत है, 1907 में शुरू हुई थी। कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह पाकिस्तान के पहले चीफ स्काउट से। दुरुस्त है ये। लॉर्ड बैडन पावेल फौजी नहीं था। सबक नंबर 17 का सवाल नंबर 3 है, जुमले बनाएं। अल्फाज जुमले। मेहनती, असलम बहुत मेहनती बच्चा है। वफादार, कुत्ता वफादार जानवर है। सफाई, सफाई निस्फ ईमान है। बहादुर, हमारे फौजी बहादुर हैं। ईमानदार, स्काउट को ईमानदार होना चाहिए। सवाल नंबर 4 है, एराब लगाएं। लफ्ज़ मुनज़्ज़म, मुनज़्ज़म, हिम्मत, मुकर्रर, मुहिब्बे वतन। तो ये सबक नंबर 16 और 17 हमारे मुकम्मल हो चुके हैं। आप लोगों ने तरतीब से इसका काम करना है, जैसा कि सबक नंबर 16 की बुलंदख्वानी करेंगे, उसके बाद उसकी मश्क। आप ये याद रखें कि सवालात के जवाबात जो हैं ये आप लोगों ने नोटबुक्स पर ज़रूर लिखने हैं। जिन क्वेश्चन की बुक के अंदर स्पेस मौजूद है, जैसे कि जुमले बनाने हैं, तो आप उसको किताब पर बना सकते हैं। अगर जुमले बनाने के लिए किताब पर जगह नहीं दी गई तो फिर आप उसको भी नोटबुक पर बनाएंगे। तो अभी डायरी इसकी देख लें। 22 जुलाई 2020 रोज़ बुध। सबक नंबर 16 की आप लोगों ने बुलंदख्वानी करनी है, तो उसके अल्फाज के मायने भी लिखते हैं साथ में। 23 जुलाई 2020 रोज़ जुमेरात। सबक नंबर 16 के मश्की सवालात करने हैं। सवालों के जवाब आप लोगों ने नोटबुक के ऊपर लिखना है। 24 जुलाई 2020 रोज़ जुमातुल मुबारक। सबक नंबर 17 की बुलंदख्वानी करेंगे। 25 जुलाई 2020 रोज़ हफ्ता। सबक नंबर 17 के मश्की सवालात करने हैं। 27 जुलाई 2020 रोज़ सोमवार। सबक नंबर 16 और 17 की दोहराई करेंगे। अगर किसी का कोई काम रह जाए तो वो इन दिनों में आप कर सकते हैं। 28 जुलाई 2020 रोज़ मंगल। आप लोगों ने 2 दरख्वास्तें करनी है। शादी में शिरकत,
حصول سرٹیفکیٹ کی درخواست۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ڈائری۔ اللہ حافظ۔